جو आया मुकद्दसा मैंने तिलावत करने का शरफ हासिल किया, और मैं उसका शान नज़ूल बयान करूँ। ये आया मुकद्दसा नाज़िल क्यों हुई है। 6666 आयाते मुकद्दसा हैं। इनमें कुछ हरूफ मुक़त्तियात हैं, कुछ मुहकमात हैं, कुछ मुतशाबिहात हैं, कुछ अमर की हैं, कुछ नहीं की हैं, और कुछ वो आयात मुकद्दसा हैं जिनका कोई ना कोई शान नज़ूल हुआ है, उनके नाज़िल होने का कुछ सबब बना है। तो हसनैन करीमैन अलैहिमुस्सलाम दोनों शहज़ादे बीमार हो गए। मौला कायनात चलते चलते महबूब किबरिया की बारगाह में हाज़िर हुए। अर्ज़ किया हुज़ूर आपके दोनों बेटे बीमार हो गए हैं। सरकार ने फरमाया अली मन्नत मांग लो। सुन्नियों का वो अकीदा है जो कुरान और सुन्नत का अकीदा है। हम ऐसे मन्नत नहीं मानते। आज मन्नत मानने वालों के ऊपर फतवे लगाए जाते हैं। सबसे पहले मन्नत मानने का हुक्म महबूब किबरिया ने दिया, और जिसको हुक्म दिया वो भी मौला कायनात है। फरमाया अली मन्नत मांग लो। मन्नत मान ली। हज़रत अली शेर खुदा ने, सईदा कायनात ने, और आपकी जो खातम फ़िज़ा ने, कि जब अगर ये तंदुरुस्त हो गए तो हम 3-3 रोज़े रखेंगे। ये मन्नत मान लेगी। अल्लाह ताला ने इधर मन्नत मान ली, उधर अल्लाह ताला ने शफाए आजला अता फरमा दी। अब घर में कुछ भी नहीं है। 3 सा जौ एक यहूदी से कर्ज लिए। एक सा पता कितना होता है? नहीं पता। 4 सेर 6 चट्टान और 1 तोला के बराबर होता है। तकरीबन 4.5 किलो का एक सा होता है। तो सहरी की हतून जन्नत ने अपने हाथों से जौ के पीसा खाना तैयार किया। जब शाम का वक्त हुआ अफ्तारी का, उधर अफ्तारी का वक्त हुआ, उधर दरवाजे पे दस्तक हुई। पूछा कौन? अर्ज़ किया आना राजुलुन मिस्कीन, मैं एक मिस्कीन आदमी हूँ, अल्लाह के नाम से पूछ दो। खाना उठाया तो उसको दे दिया, खुद पानी से अफ्तारी की। फिर दूसरे दिन सहरी की जब अफ्तारी का वक्त आया, फिर दरवाजे पे दस्तक हुई। पूछा कौन? अर्ज़ किया आना राजुलुल यतीम, मैं एक यतीम हूँ, अल्लाह के नाम पे कुछ दो। खाना उठाया दे दिया। इसी तरह जब तीसरी अफ्तारी का वक्त आया, फिर दरवाजे पे दस्तक हुई। पूछा कौन? फरमा आना राजुलन असीर, मैं एक कैदी हूँ, अल्लाह के नाम पे मांगने आया हूँ। खाना दे दिया। सुबह जब मौला कायनात और हसनैन करीमैन तीनों बारगाह मुस्तफ़ी में हाज़िर हुए, तो सरकार ने देखा और माया ली आपके चेहरे के ऊपर ये कमज़ोरी के आसार हैं, नकाहत के आसार हैं। तो सारा वाक़या सुनाया। तो आका करीम जो हैं वो साथ आए, इनको लेकर अपनी बेटी की घर। महदूमा कायनात सलाम अलैहा नमाज अदा कर रही हैं और जिस्म मुबारक लर्ज रहा है। जब नमाज मुकम्मल की, सरकार ने बेटी को पास बुलाया, तो मेरे और आपके महबूब करीम की चश्मान नबूवत में आंसू की लड़ियाँ बह निकली। दोनों बाप बेटी गुफ्तगू कर रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं जिब्रील अर्ज़ किया या रब्बे जलील, माँ ये आया मुकद्दसा लेके चली जाओ। ये 29वां पारा है, सूरह दहर की आयत नंबर 8 है। जिब्रील अमीन ये आया मुकद्दसा लेकर आए। अर्ज़ किया हुज़ूर आपके अहले बैत अतहार का इम्तिहान लिया गया है और मुबारक हो वो कामयाब हो गए हैं। आपके अहले बैत के दरवाजे पे आने वाला कोई मदीनतुल मुनव्वरा का कोई मस्कीन यतीम का सीर नहीं था, बल्कि मैं अल्लाह का जिब्रील इंसानी शक्ल में आया था। और ये आया मुकद्दसा अल्लाह ताला ने भेजी है। वयुतइमून अत्तआम अला हुब्बिही मिस्कीना व यतीमा व असीरा। जिस तरतीब के साथ मिस्कीन यतीम असीरा, उसी तरतीब से अल्लाह के कुरान की मुकद्दसा है। वयुतइमून अत्तआम अला हुब्बिही मिस्कीना व यतीमा व असीरा, and they feed out of for love for him to the needy, to the orphan and the prisoners। ये नबी के घर वाले हैं जो अल्लाह की मोहब्बत पर मिस्कीनों को, यतीमों को और कैदियों को खाना खिलाते हैं। भूखे रहते हैं औरों
کھلا دیتے ہیں، بھوکے رہتے ہیں اوروں کو کھلا دیتے ہیں، کتنے صبر والے ہیں آقا کے گھرانے والے، کتنے صبر والے ہیں آقا کے گھرانے والے، بھوکے رہتے ہیں اوروں کو کھلا دے، کتنے صبر والے ہیں محمد کے گھرانے والے۔ آئیے ذرا مولا کائنات کی سخاوت کا ایک واقعہ سنا لوں۔ یہ جس نے نقل کیا نا وہ بھی بہت بڑے عاشق کے رسول ہیں، حضور بابا فرید گنج شکر رحمہ اللہ، راحت القلوب صفحہ 61 کے اوپر نقل کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ حضرت علی شیر خدا حرم شریف میں اللہ کی عبادت کر رہے تھے، مکہ کی بات ہے، ابھی ہجرت سے پہلے کا وقت، تو وہاں ایک حرم شریف میں مانگنے والا یا بڑا غریب تھا، مفلس تھا، تمام کفار کے سردار، مشرکین کے سردار بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پاس گیا، انہوں نے مذاکر تمسخر کے طور پر کہا کہ وہ جو ادھر کھڑا ہے نا علی، اس کے پاس چلے جاؤ، وہ بڑھا دیتا ہے۔ یہ شروع سے اللہ والوں کا مذاق اڑانا یہ کفار کا طریقہ ہے۔ آج ہم جا رہے ہوتے ہیں تو پتہ کیا کہتے ہیں، دیکھو یہ نوری پارٹی جا رہی ہے، استغفر اللہ، الحمدللہ ہمیں فخر ہے نوری پارٹی، لیکن نوری اس کا متضاد کیا اپوزٹ کیا ہے، ناری پارٹی، تو جس کو نار سے بنایا گیا ہے شیطان لائن کو، یہ پھر اس کی پارٹی ہے نا جو ہمیں مذاکر تنزیہ کہتی ہے، تمسخر اڑاتی ہے۔ تو اس نے جا کے ایسے کہہ دیا کہ میں بڑا غریب ہوں، بڑا مفلس ہوں، خدا کے لیے کچھ مجھے دو اپنے اللہ کے نام پر۔ تو نبی علیہ السلام کا بڑا پیارا فرمانے شان ہے، سرکار فرماتے ہیں کہ مومن کی فراست سے بچو، یہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے۔ مولا کا نام سمجھ گئے کہ انہوں نے میرا مذاق بڑھانے کے لیے، سمجھ اڑانے کے لیے یہ کام کیا ہے۔ اس وقت آپ کے پاس کوئی چیز نہیں تھی، اور میں سائل کو کہا ادھر ہاتھ آگے کر، اس نے ہاتھ کیا، مولا کائنات نے 10 مرتبہ درود پاک پڑھ کے پھونک دیا، فرمایا مٹھی بند کر لو، ان کے پاس جا کے کھولنا۔ جب ان کے پاس انہوں نے پوچھا سناؤ کیا لے کر آئے، جب مٹھی کھلی تو وہ دیناروں سے بھری ہوئی تھی، سونے کے سکوں سے بھری ہوئی تھی، اور اس وقت کچھ لوگوں نے کلمہ پڑھ کے اسلام کا نام لیا، کچھ لوگوں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ تو آئیے، مولا کائنات کا عدل بھی بڑا عظیم ہے۔ تاریخ الخلفاء صفحہ 142 ہے، آپ فرماتے ہیں کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے ساتھ عدل و انصاف کیا جائے، یہ آج کل کے جو جیلی ہیں نا ریاست مدینہ کے والے، ان کے لیے لمحہ فکریہ یہ روایت جو ہے، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے ساتھ عدل و انصاف کیا جائے تو دوسروں کے لیے وہ چیز پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ یہ کمال ان کے لیے تازیانہ عبرت بھی ہے اور لمحہ فکریہ بھی ہے ان لوگوں کے لیے جو جعلی ریاست مدینہ کے والی بننے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ یہ ریاست مدینہ کے والی ان کے ایسے فرمودات ہیں، اللہ اکبر کبیرہ۔ تو حضرت علی شیر خدا جنگ صفین پہ جا رہے تھے تو راستے میں آپ کی زرہ گم ہو گئی، میں سروات کو آگے لے کے جا رہا ہوں۔ جب واپس آئے نا کوفہ تو راستے میں ایک یہودی آپ کو ملا، آپ کی زرہ اس کے پاس تھی، آپ نے یہودی کو کہا یہ زرہ میری ہے، اس نے کہا نہیں یہ زرہ میری ہے، میرے قبضے میں ہے۔ اب مولا کائنات اس وقت 25 لاکھ مربع میل کے حاکم ہیں، فوج آپ کے ساتھ ایک اشارہ کرتے اس کے ٹکڑے کر دیے جاتے یہودی کے، لیکن آپ ریاست مدینہ کے والی ہیں، حقیقی والی ہیں یہ۔ آپ نے اس وقت کا جو قاضی تھا نا کوفے کا، اس کی عدالت میں دعویٰ دائر کیا، یہودی بھی پیش ہوا، آپ بھی پیش ہوئے۔ اس نے پوچھا امیر المومنین کیسے تشریف فرما ہوئے؟ فرمایا کہ اس یہودی کے پاس جو زرہ ہے وہ میری ہے۔ آج کل کے حکمرانوں سن لو، یہ لائی چل رہا ہے، تمہارے لیے لمحہ فکری ہے۔ ریاست مدینہ کے والی خود نہیں فیصلہ کیا، اپنے مقرر کردہ قاضی کی عدالت میں گئے ہیں، اور ایک طرف وہ یہودی کھڑا، ایک طرف آپ کھڑے ہیں،
قاضی نے پوچھا حضور کیسے ہیں؟ فرمایا یہ اس کے پاس جو زرہ وہ میری ہے۔ آپ نے یہودی سے پوچھا، یہودی کہتا ہے یہ زرہ میری ہے۔ اب چونکہ اصول ہے جو مدعی ہے وہ گواہ لائے دو۔ قاضی عرض کرتا ہے حضور وہ کہتا ہے میرے قبضے میں میری ہے، آپ ایسے کریں 2 گواہ پیش کریں۔ مولا کا نام ہے کہ ایک گواہ میرا غلام کمبر ہے، دوسرا گواہ میرا بیٹا امام حسن ہے۔ سنو ریاست مدینہ کے جج کیسے ہوتے ہیں۔ اس نے عرض کیا حضور آپ کے آقا کریم کی شریعت میں غلام کی گواہی آقا کے حق میں قبول نہیں ہوتی اور بیٹے کی گواہی باپ کے حق میں قبول نہیں ہوتی۔ اس قاضی نے فیصلہ یہودی کے حق میں دے دیا۔ جب یہودی نے فیصلہ سنا نا، اس نے کہا کہ اتنی بڑی 25 لاکھ مربع میل کا حاکم فیصلہ سنا، خوش دلی سے قبول کیا۔ یہ تو باہر احتجاج کرتے آتے ہیں نا، اگلے ان کے حق میں فیصلہ ہو تو بڑے خوش، خلاف ہے تو یہ واہ ویلا کرتے ہیں، شور کرتے ہیں۔ مولا کائنات 25 لاکھ مربع میل کے حاکم ہیں، صرف ایشیا ہی نہیں، افریقہ ہی نہیں، یورپ تک، اسپین تک سلطنت اسلامیہ کے ڈنکے بجا رہے تھے۔ آپ نے قبول کیا اس فیصلے کو خوش دلی سے۔ وہ یہودی حیران ہو گیا، اس نے کہا کہ میں جھوٹا تھا، مجھے پتا ہے کہ زرہ بھی ان کی ہے، لیکن کیونکہ گواہ صحیح نہیں تھے، بیٹے کی کوئی باپ کے حق میں قبول ہی نہیں ہوتی، غلام کی آقا کے قبول نہیں ہوتی۔ قاضی نے شریعت کے مطابق فیصلہ کیا اور امیر المومنین اس کو قبول کیا۔ اسی وقت مولا کائنات کے قدموں پہ گرا، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ یہ ریاست مدینہ کے والی تھے، غیر مسلم دیکھ کے کلمہ پڑھتے تھے۔ یہ اتنے بدبخت ہمیں ملے ہیں کہ ان کو دیکھ کر اپنے منترف ہوتے چلے جاتے ہیں۔ جب یہودی قدموں پہ گرا، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا، تو میرا ایمان کہتا ہے کہ یہی منظر ہوگا کہ منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، منظر فضائے دہر میں سارا، جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، منظر فضائے دہر میں سارا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ آئیے ذرا مولا کائنات کی شجاعت کے اوپر بھی بات کریں۔ کوئی پہلو لو کما حق ہو، مولا کائنات کو اس کے اوپر اللہ درجے کے اوپر فائز پائیں گے آپ۔ جنگ خندق 5 ہجری میں ہوئی ہے۔ 30,000 لشکر تھا کفار کا، کفار مکہ اور مدینہ کے یہودی مل گئے آپس میں۔ 30,000 کا لشکر، مسلمانوں کا لشکر صرف 3,000 پر، ادھر 30,000 ادھر صرف 3,000۔ خندق سیدنا سلیمان فارسی کے مشورے کے مطابق کھودی گئی، اور کفار کے لشکر میں ایک ابن ود بھی تھا جو 1,000 کے برابر مانا جاتا تھا، اتنا شاذور تھا، اور کوئی خندق عبور نہ کر سکا۔ اس ظالم نے خندق عبور کیا اور کہتا حل میں مبارز، آج ہے کوئی میرا مقابلہ کرنے والا؟ خاموش ہیں سب۔ پھر اس نے کہا کہ مسلمانوں تمہاری غیرت کہاں گئی ہے، تمہاری جنت کہاں گئی؟ تم تو کہتے ہو جو شہید ہو سیدھے جنت میں جاتا ہے۔ جب اس نے یہ بات کہی تو مولا کائنات کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ عرض کیا حضور اس ظالم کا تانا مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، مجھے اجازت دیں۔ سرکار خوش ہوئے۔ نبی علیہ السلام نے اپنا ماما شریف مولا کائنات کے سر کے اوپر باندھا، اپنی شمشیر عطا فرمائی اور فرمایا علی میں تجھے خدا کے حوالے کرتا ہوں اور اس دشمن خدا کو تیرے حوالے کرتا ہوں۔ جب مولا کائنات گئے نا سامنے، آپ کا قد مبارک درمیانہ تھا، وہ بڑا شاذور تھا۔ اس نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ جنگ نہیں کرنا چاہتا، تم میرے دوست کے بیٹے ہو۔ مولا کا نام آتا ہے کہ میں تو تمہیں قتل کرنے میں خوشی محسوس کروں گا۔ اسے بڑی تکلیف ہوئی، تڑپا۔ اس نے اپنا تعارف فرمایا، کہتا کہ میں ابن ود ہوں اور استاد نامی پہلوانوں کا، میری حیبت سے ہے رو پوش رستم داستانوں کا۔ کہا میں تو بڑے بڑے پہلوانوں کا استاد ہوں، جو رستم ہے نا وہ بھی چھپ گیا ہوا ہے میری حیبت کی وجہ سے، وہ داستانوں میں چھپ چکا ہے۔ مولا کائنات نے عاجزی کے ساتھ فرمایا
जितना कोई बड़ा होता है ना उतना ही वो बड़ा आजिज़ होता है अल्लाह की बारगाह में। वहाँ के अनल्लज़ी सम्मतनी उम्मी हैदर, मैं लम्मा जो तारफ नहीं करांदा, मैं इना कहांगा कि मैं जिदा नाम मां ने हैदर रखिया। अनल्लज़ी सम्मतनी उम्मी हैदर, मैं ओमा जिदी अम्मी जान ने और मेरा नाम हैदर रखिया होया वे। हैदर भी शेर नूं कहंदे ने, करार भी शेर नूं कहंदे ने, असद भी शेर नूं कहंदे ने, असदुल्ला भी। लेकिन हैदर वो होंदा जिहड़ा जबड़ के हमला करे, करार होंदा जिहदे पिछे दौड़ के दुश्मन ते हमला करे। फरमाया कि मेरी मां ने मेरा नाम हैदर रखिया हुआ, असदुल्ला भी। ये सरकार ने खिताब दिता, असदुल्ला अल्लाह दा शेर। माँ के मुझको अली कहते हैं, एक बंदा खुदा का हूँ। मुझको अली कहते हैं, एक बंदा खुदा का हूँ। मेरा इतना ही दावा है, मैं आदम मुस्तफा का हूँ। मेरा इतना ही दावा है, मैं आदम मुस्तफा का हूँ। मौला कायनात की शुजात का एक असूल है। मैं तमसीलन बात करने लगा, कोई फतवा ना लगा दे। आप 3 जिंदगियां देते थे दुश्मन को। कितनी? 3 जिंदगियां। जिंदगी देने वाला तो अल्लाह ताला, मजाजन तमसीलन बात समझा रहा हूँ। सबसे पहले आपने कहा कि जाओ कलमा पढ़ लो, मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ, एक जिंदगी। उसने कहा मैंने नहीं पढ़ना। मैं कैसे करो, वापस चला जाओ, फिर भी छोड़ देता हूँ, दूसरी जिंदगी। उसने कहा ये भी सौदा कबूल नहीं है। फरमाया कि पहला वार भी तू कर ले, ये तीसरी जिंदगी है। पहला वार भी, ये आम को कहता है बंदा, बड़े ही दिल जिगरे की बात है। मैं कि दुश्मन को कहा और 1000 के बराबर जिसकी ताकत, उसको कहा कि जा पहला वार भी तू कर ले। उसने वार किया, मौला कायनात ने ढाल के ऊपर रोक दिया। उसके बाद जब आपने वार किया तो उसको 2 टुकड़ों में तकसीम करके फेंक दिया। अल्लाह अकबर कबीरा। ये 5 हिजरी का वाक़या। और 7 हिजरी में जब जंगे खंदक हुई तो खैबर का कला कमूस ये फतह नहीं हो रहा था, क्योंकि इसका जो माहौल था वो मरहब था। उसने सर से लेके पाँव तक ज़रा पहनी होती थी। बड़े बड़े गुरज थे उसके, कितने कितने शेर के 2, बड़ा कद्दावर जवान था। तो ये फतह नहीं हो रहा था। सही बुखारी शरीफ का हदीस है, मिशकात सफ़ा 563 के ऊपर मौजूद है। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम लाउतियन्ना हाज़ा रायतन गदन रजुलन यफ्तहुल्लाहु ला यदैहि। यदन कहते हैं टू मारो को, आने वाले कल को। नबी गैबदा फरमाते हैं कि कल झंडा मैं उस हस्सी को दूंगा, यफ्तहुल्लाहु ला यदैहि, जिसके हाथ पर अल्लाह फतह देगा। अगर मैं कि युहिब्बुल्लाह व रसूलह, और वो ज़ात अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करती है। फिर फरमाया युहिब्बुहुल्लाह व रसूलुहु, यहाँ फ़ाइल है, मैं अल्लाह और उसका रसूल भी उससे मोहब्बत करता है। जब सुबह दिन चढ़ा ना, और हर साहबी की ख्वाहिश है, तो सरकार में आईना अली इब्न अबी तालिब। अली इब्न अबी तालिब कहाँ हैं? आईना आता है वेद के लिए, कहाँ है? सबनत के हजूर, उनकी तो आंखें खराब हैं, अशूब चश्म है। सरकार में मैंने ये नहीं पूछा कि ठीक है यार, मैंने पूछ दिया आईना अली इब्न अबी तालिब, अली इब्न अबी तालिब किधर है? लाया गया। मौला कहना फरमाते हैं कि अक्सर मुझे अशूब चश्म रहता था, आंखें खराब होती थी। सरकार ने आप लुआब दहन लगाया, सारी उम्र फिर मेरी आँख खराब नहीं हुई। और एक और दुआ दी है, मैं कि या अल्लाह मेरे अली को गर्मी और सर्दी से बेनियाज कर दे। और साहब फरमाते हैं कि मौला के नाथ गर्मियों में गर्म कपड़े पहनते थे, सर्दियों में ठंडे पहनते थे। हमने पूछा, मैं कि आका ने दुआ की, अल्लाह ताला ने मुझे गर्मी और सर्दी से भी बेनियाज कर दी है। जब आका करीम ने लुआब दहन लगाया, झंडा ता फरमाया, गए, हाथ में परचम इस्लाम है, सीना में हुब्बे खुदा है, दिल मिश्के खैरुल अनाम है। जब गए तो मरहब को भी आपने यही कहा, कलमा पढ़ लो छोड़ देता हूँ। उसने कहा नहीं। फरमाया कि दरवाज़ा खोल लो छोड़ देता हूँ। मैं नहीं, आओ फिर पहला वार भी कर लो। उसने पहला वार किया, आपने रोका। जब आपने वार किया तो मोहसिन फरमाते हम हैरान है कि उसने लोहे का लिबास पहना हुआ था और सर से लेकर पांव तक 2 टुकड़ों में तकसीम कर दिया। यहां फिर आशिक मौलाना सैयद चिराग गोलवी रहमतुल्लाह फरमाते हैं
کہ جب دونوں میں اس کو تقسیم کر دیا، گرا ہوا زمین کے اوپر پڑا ہوا ہے کہ مرحب تمیم ہے سرے مقتل پڑا ہوا، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے، منظر فضائے دہر میں سارا جو مرحب پہلی دفعہ شکست کھائی ہے اور ایسا وار کھایا کہ اٹھنے کے قابل نہیں رکھا کہ مرحب ترنیم ہے سرے مقتل پڑا ہوا، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی، منظر فضائے دہر میں سارا جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، منظر فضائے دہر میں